बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ है। इसमें कोई शक नहीं जी, अपोजिशन ने दोबारा से एक मोमेंटम बना लिया जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो भी उनके इत्तेहादी तमाम शामिल हैं, इस बारी कोई जलसा नहीं, कोई रैली नहीं, किसी किस्म की कोई कॉल नहीं, कोई फाइनल कॉल नहीं, कोई डी चौक नहीं, लेकिन इसके बावजूद चार चार ऐसे बुनियादी स्टेप या चार ऐसे छक्के इमरान खान साहब ने यके बाद दीगरे लगाए हैं। वो चार के चार बिल्कुल ग्राउंड से बाहर ही गए हैं। मैं मरियम नवाज साहब वाले छक्कों की बात नहीं कर रहा जनाब, मैं आपके सामने प्रूफ करता हूं कि चार ऐसी स्ट्रेटेजी अंदर जेल में बैठे इमरान खान साहब ने की, वो भी चंद लम्हों की मुश्किलों से जो मुलाकात कराई जाती है लीडरशिप से, उस दौरान वो की, और एक एक ठीक निशाने पे लगा जी। और वो हुकूमत जिसको तमाम इदारों की सपोर्ट भी हासिल है, यकजान दो कालिब भी हैं, जिनको माशाल्लाह अदलिया में अपने मनपसंद जजेस भी अब हासिल हो चुके हैं, और एक पूरा दायरा है, पूरी ताकत है, सर इंतजामिया है, सिस्टम है, सब कुछ है, उसके बावजूद वो नाकाम नजर आई। और चार स्टेप क्या, वो फल दे रहे हैं, फल क्या, दरख्त दे रहे हैं, इतनी जल्दी, इतनी जल्दी। मैं उन स्टेप्स की तरफ आता हूं, लेकिन सबसे पहले जरा कुछ और खबरें मैं आपके साथ शेयर करनी है कि रात गई ना, कुछ अफवाहें थी, खबरें थी जिस पर आपने ध्यान नहीं देना, कुछ हकीकत भी थी। इमरान खान साहब की सेहत से लेकर कल अजीबोगरीब खबरें आती रहीं, और जिसको मैंने भी मुबैना कह के आपको एक आध को आपके साथ रिपोर्ट किया था। एक साफी इमाद हसन साहब ने चीज़ कर दी कि इमरान खान साहब एक्सरसाइज करते हुए चक्कर आए, गिर गए। अच्छा जी, उसका पता चला जी नहीं, ऐसी कोई खबर नहीं है। दूसरा, फिर महर शराफत साहब, उनका भी वेरीफाइड अकाउंट है, उन्होंने भी की कि इमरान खान साहब को काल कोठरी में बंद कर दिया गया है, और इमरान खान साहब के घर चीनी वाले कपड़े से उनका सारी जगह को धोया गया ताकि कीड़े मकोड़े आ जाएं। इमरान खान साहब की जो वॉशरूम का जो ड्रेनेज पाइप है उसको बंद कर दिया गया है, रोटी बासी है, खाना बासी है, ये तमाम चीजें उन्होंने की ना। तो इस तरह की, तो आपने इस तरह एकदम इन बातों पर ध्यान नहीं देना, ठीक है। फैसल चौधरी साहब ने कंफर्म किया कि जेल हुक्काम ने मुझे बताया कि इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से, उनके बेटों से बात करवा दी गई है फोन पे ना, वो भी अभी कंफर्म होना बाकी है। तो ये खबरें, ये अफवाहें, ये सब चीजें हैं, किसी ने क्या क्या बताइए, लेकिन इनको इतनी जल्दी इन पे यकीन नहीं करना। लेकिन अभी सिर्फ और सिर्फ ये पता चला है कि इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से फोन पर बात करवाई गई है बरतानिया में उनके बेटों से जी। अच्छा जी, फिर रात को खबर आई जो मैंने फिर उसको कंफर्म किया, वो थी एजाज चौधरी साहब से मुतल्लिक। कोल्ड लखपत जेल में उनकी तबीयत बहुत खराब है, वो काफ़ी ज़्यादा बिगड़ गई, उनसे झाग बाग तक वाला सीन था, वो बिगड़ गई। फिर उनको फिर इतनी तबीयत खराब हुई कि उनको एम्बुलेंस में लेके जाया गया कार्डियोलॉजी, और जहाँ पता चला कि उनकी दिल की शरियानें बंद है जी। वो वैसे भी हार्ट पेशेंट थे, और उनको फिर कल रात को एंजियोग्राफी हुई, उनको स्टंट डाले गए। और जब रात गए मेरी फ़ोन पर बात हुई है उधर, तो पता चला कि उनकी हालत पहले बहुत बिगड़ी हुई थी, लेकिन अब हालत खतरे से बाहर है। ही इज़ इन स्टेबल पोजिशन। डॉक्टर्स ने 48 घंटे उनको रेस्ट का बोला, तो मेरा ख्याल है कि सोमवार तक तो वो कम से कम कार्डियोलॉजी के अंदर मौजूद है। तो ये तमाम चीज़ें हैं, और इधर ये चीज़ थी। अब मैं इमरान खान साहब के उन स्टेप्स की बात करूं। स्टेप नंबर 1 जी, सबसे पहले इमरान खान साहब का ये फैसला कि अब सोलो फ्लाइट नहीं लेनी, तमाम अपोजिशन, उनके इत्तेहाद, यहां तक कि मौलाना फजलुर रहमान सब तक से बात करनी है। और यही नहीं, पीटीएम के मंजूर पुश्तीन तक को साथ लेके चलना है। और यही नहीं, हमें बलूचिस्तान की जो तंजीमें हैं, स्पेशली बलूचिस्तान में जो इस वक्त एहतजाज हो रहा है, और स्पेशली वो जबरी गुमशुदगियों के हवाले से, उन्होंने कहा उन तमाम आवाज़ों को साथ लेके चलना है। अब हम एक नई स्ट्रेटजी के साथ आएंगे, और उसने हिट किया कल रात को जी। ये है तो 3 दिन के लिए, पाकिस्तान तहरीक साहब और महमूद खान चकजई साहब, ये तमाम अफराद, उसने जीडीए को एक प्लेटफॉर्म पर ले आके आ गए। वो जीडीए जिसकी एक बहुत बड़ा मामला पीर साहब पगारा का भी है, मुस्लिम लीग फंक्शनल वाला, जो चलता ही सारी उम्र एस्टेब्लिशमेंट के साथ है, उन तक ने इस अपोजिशन इत्तेहाद, स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चलने का फैसला किया है। उन्होंने कभी कुछ छोटी मोटी चीज़ें रही, वो हम लोग डिसाइड कर लेंगे हमने किस तरीके से, इस निज़ाम के साथ हम इस तरीके से नहीं चल सकते। और ये बाकायदा तौर पर फबीना मिर्ज़ा, सारा बानो, जुल्फ़कार मिर्ज़ा, इन तमाम ने, सलमान अकरम राजा साहब और दीगर, ये तमाम मौजूद थे उसमें, महमूद खान चकजई साहब, असद कैसर साहब, इन तमाम ने रात को बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया है। ठीक है जी, ये तो हो गए इधर जरा। दूसरा, ये उस स्टेप की बिना पर मैं आपको बता रहा हूं कि यहां विक्ट्री है। दूसरा, इमरान खान साहब ने आईएलएफ के सरबराह को तब्दील किया, और पूरी की पूरी कमेटी तहलील की। उस सरबराह को बनाया गया किसको जी? इंतजार हुसैन पंचोता साहब। वो इंतजार हुसैन पंचोता
جن کو جبری گمشدہ کیا گیا، جن کو ٹارچر کیا گیا، جن کو اغوا کیا گیا، جن کو مارا گیا، جن کو عبرت کا نشان بنایا گیا، اب وہ شخص سینئر ترین وکیل بھی اور وکلا کے اندر موجود ہے، اس کو آئی ایل ایف کا سربراہ بنایا گیا۔ پھر جو اس بندے نے کمپین رن کی ہے نا سر، اسلام آباد ہائی کورٹ بار، راولپنڈی ہائی کورٹ بار اور راولپنڈی بار اور لاہور ہائی کورٹ بار، اس نے یہ رزلٹ دیا ہے سر، جس کی بنا پر کل حامد خان صاحب کہہ رہے تھے ایجنسیاں، خفیہ ادارے تک بیچ کے اندر انوالو ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹ کردہ گروپ نہیں جیتنا چاہیے، لیکن انتظار حسین پنچوتا کی شکل اور اس کی گفتگو اتنی سیر اصل تھی کہ جو عمران خان صاحب نے اپنی آئی ایل ایف کی ٹیم کو بدلا، اس کے سربراہ کو بدلا، انتظار حسین پنچوتا صاحب کو، اور پھر یہی ہوا جائے کہ لاہور سے عاصم عثمانہ صاحب نے فتح حاصل کی، اور پھر فتح حاصل کرتے ہی لاہور ہائی کورٹ بار سے انہوں نے اعلان کیا کہ عمران خان سمیت تمام قیدیوں کی رہائی کے لیے جدوجہد کریں گے۔ 2 سال سے ہمارا لیڈر جیل کے اندر موجود ہے، اور دوسری انہونی بھی ساتھ ہی ہو گئی، بلکہ تیسری انہونی بھی ساتھ ہی ہو گئی۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کا جو گروپ تھا نا، وہ تو خیر ہارا ہی ہارا۔ لاہور میں ادھر جشن منایا جا رہا تھا، رات گئے تھے، وہ اچھا خاصا جشن چل رہا تھا، نعرے تھے شرم کرو رہا کرو، عمران خان کو رہا کرو، لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، ایک ریاست دو نظام نہیں چلیں گے، نہیں چلیں گے، اب یہ سارے نعرے چل رہے تھے نا۔ ادھر راولپنڈی بار اور اسلام آباد بار سے بھی خبر آ گئی، اور وہ جو خبر آئی نا، اعظم نذیر تارڑ گروپ کو نا شکست فاش ہوئی ہے۔ وہ اعظم نذیر تارڑ گروپ جس کو حکومت کی سرپرستی، جس کو طاقتوروں کی سرپرستی، جس کو خفیہ ہاتھوں کی سرپرستی، ان تمام کو شکست فاش ہوئی ہے۔ لگتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے وکلا نے نا اور لاہور ہائی کورٹ بار کے وکلا نے پورا غصہ اور بدلہ نکالا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے۔ وکلا نے بتایا کہ ایسے نہیں چلے گا، وکلا نے ووٹ دے کے بتایا کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس چیف جسٹس کو نہیں مانتے جو لاہور ہائی کورٹ سے 15ویں نمبر کا تھا، جس کو لے کے آئے ہیں۔ یہ باقاعدہ طور پر وکلا نے ووٹ دے کے بتایا، نے کہا کیسے لگا سکتے ہیں ڈوگر سرفراز ڈوگر صاحب کو لاہور ہائی کورٹ سے لگا کے، سینئر موسٹ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے وکلا نے آزاد ججز کے حق میں ووٹ دیا، یہ جو ان کو وکٹری ملی ہے نا۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار واجد گیلانی، جن کو شعیب شاہین گروپ کہا جاتا ہے، واجد گیلانی صاحب کو پتہ، یہ وہی شعیب شاہین تھے جن کو آئی بی کا کلرک کہتے فواد چودھری صاحب، اس گروپ نے فتح حاصل کی ہے۔ بہرحال واجد گیلانی صاحب ہوئے، اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر منتخب ہو گئے جی۔ سیکٹری منصور ججا یہ ہیں، یہ ظاہر ہے اعظم نذیر تارڑ گروپ صاحب کے، یہ جیتے ہیں، بہرحال صدر ان کا ہی ہے۔ تو مارجن ان کا ہے 275 ووٹوں کو، یہ بہت بڑا ووٹ کا مارجن ہوتا ہے، 275 ووٹ کے مارجن۔ لاہور ہائی کورٹ بار میں تقریباً 976-77 تقریباً 1000 ووٹ کا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار میں جیت کا مارجن 275 ووٹ کا ہے۔ اور پنڈی بار ایسوسی ایشن میں بھی ایسا ہی ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف کو امیدوار کامیاب ٹھہرا۔ تو پتہ چلا جی وکیل جو ہے نا، انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف آواز بلند کی ہے۔ اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آل پاکستان وکلا ایکشن کمیٹی کے جو رہنما ہے علی احمد کرد اور دیگر، ان تمام کا اعلامیہ بڑا مزیدار ہے، میں اس کو تھوڑا سنسر کر کے پڑھتا ہوں، وہ اعلامیہ بڑا مزیدار ہے۔ وہ اپنے اعلامیے میں کیا کہتے ہیں کہ اعلامیے میں کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار اور پنڈی بار کے نتائج نے مقتدر حلقوں، انتظامیہ اور عدلیہ کو واضح پیغام دیا ہے کہ متنازع 26ویں آئینی ترمیم کو قطعی طور پر ہم مسترد کرتے ہیں۔ یہ کامیابی ایک ریفرنڈم ہے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف۔ ادھر ہمارے وزیر اعظم ہے شہباز شریف صاحب، باولپور میں جھنڈے کر کے، یوں مائک شائک پیچھے کر کے، سرائکی میں گفتگو کر کے، انڈیا کو پیچھے چھوڑ دیں گے، یہ کر کے سمجھ لو جی بلے بلے ہو گئی ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہیں۔ حالانکہ کوئی بھائی میاں نواز شریف صاحب کی طرح وزیر اعظم تو ان کو بنایا تھا۔ بہرحال کل ہمارے پروگرام میں بھی آ کے سینیٹر صاحب تھے نون لیگ کے، انہوں نے بات بولی کہ بیسیکلی جلسہ کوئی کارکردگی وارکردگی کا نہیں تھا، صرف جو مایوس کارکن کو بتانا تھا کہ ہم ہیں یار، ابھی مرے نہیں ہیں، ان کو بیسیکلی تھا۔ اس بیانیے کو تو خیر کوئی ہے نہیں، بہرحال یہ بتانا تھا کہ نہیں ہم تھوڑا ہے۔ حالانکہ بیانیے کو وزیر اعظم نے نہیں بنایا تھا، وہ مسلم لیگ نون کے صدر نے بنایا تھا۔ نون لیگ کا جو صدر ہے وہ نواز شریف صاحب ہے،
وہ کہتے ہیں بھی میں نے ہوا نہیں لگانی اپنے آپ کو، وہ کہتے تو سب سے زیادہ مناسب تھا۔ ہاں ادھر خرم دستگیر صاحب پوڈ کاسٹ میں تھے منصور علی خان صاحب کے، خرم دستگیر صاحب نے مانا کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، انہوں نے مانا کہ نون لیگ بہت پیچھے ہے، نون لیگ ڈیسک ٹاپ پہ اور پاکستان اس وقت موبائل کے اوپر ہے، یہ انہوں نے چیز بولی۔ ہاں منصور علی خان نے کہا مریم نواز صاحب اب 5 لڑکیوں کو جھپکیاں ڈال کے سمجھتے ہیں کہ یوتھ میں مقبول ہو گئے، ان کا جھوٹ ہے، غلط ہے، ایسا نہیں ہے، وہ یوتھ میں مقبول نہیں ہے۔ یہ ہے ریئل سٹوریز، یہ آن گراؤنڈ حقیقت ہے جو مجھے اور آپ کو نظر آ رہی ہے، نہیں نظر آ رہی، انہیں نظر نہیں آ رہی، تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار، پنڈی بار، ان کے نتیجے ہی دیکھ لو یار، وہ اندر بیٹھ کے بھی باہر نعرہ یہی لگا رہا ہے، تیرا یار میرا یار، قیدی نمبر 804، نہ وہ باغی نہ غدار، قیدی نمبر 804۔ یہ کون ہے؟ لگاؤ طاقت، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔